بسم الله الرحمن الرحيم. جی سیدہ عائشہ، میں حفظ کرنا چاہتی ہوں لیکن میں شادی شدہ ہوں، کیا حفظ کر سکتی ہوں اب؟ جی بالکل بالکل کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے ہیں، اور آپ کو حوصلہ رکھنا چاہیے اس بات کے لیے، بالکل کر سکتے ہیں. آپ کو بس تھوڑا سا وقت نکالنا ہوگا بچوں سے، گھر کے کام کاج سے. حالانکہ اس پر میں ایک ویڈیو بھی بنایا ہوں خواتین کے لیے، مستورات کے لیے، کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکال کر، صبح کا ہو یا شام کا ہو یا رات کا ہو، کوئی سا وقت بھی نکال کر، آپ اگر آپ کے معاشرے میں، سماج میں، آپ کے پڑوس میں کوئی اگر لیڈیز ہے، عورت ہے، مستورات میں سے کوئی خاتون ہیں، لڑکیاں ہیں، اگر وہ حافظ قرآن ہے تو ماشاءاللہ نور اللہ نور، وغیرہ آپ ایسے بھی آج جو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، آپ آن لائن قرآن پاک حفظ کر سکتے ہیں، آپ اپنی قرآن کی اصلاح کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم سورہ فاتحہ یاد کر رہے ہیں تو سورہ فاتحہ کے آڈیوز ہم سن لیں گے، ٹھیک ہے نا. سورہ فاتحہ یاد کر رہے ہیں، سورہ فاتحہ کے آڈیوز ہم سن لیں گے کہ اب جو ہم سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں اور یہ بندہ جو یہ قاری صاحب جو پڑھ رہے ہیں آڈیو میں، یہ اس طرح سے ہم پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے ہیں، تو دو تین قرآن کو آپ سن لیں گی، آپ کی جو ہے وہ جو اصلاح ہو جائے گی. اس کے بعد جب اصلاح ہو جانے کے بعد کہ ہم اب سورہ فاتحہ بالکل ناظرہ صحیح پڑھ رہے ہیں، اس کے بعد اب اس کو حفظ کرنا شروع کر دیں، یاد کرنا شروع کر دیں. یاد کرنے کا بالکل آسان سا طریقہ میں نے آپ لوگوں کو کئی دفعہ بتلایا ہے کہ آپ جو ہے پہلے چھوٹی جو آیت ہے، اگر چھوٹی آیت ہے تو مکمل آیت یاد کریں، اگر بڑی آیت ہے تو اس کو دو ٹکڑے کر کے یاد کریں. پہلے ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ اس کو دیکھ کر کے اس کو ناظرہ پڑھیں، پھر اپنی آنکھیں بند کر لیں، پھر اس کو پڑھنے کی کوشش کریں. اگر آپ دو مرتبہ، تین مرتبہ صحیح پڑھ پا رہے ہیں تو پھر آگے بڑھیں، ورنہ پھر پیچھے سے یاد کریں. اللہم انا نعوذ بک من علم لا ينفع